السلام علیکم دوستو، میں ہوں محمد اختر اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل طلحہ چاند۔ دوستو آج میرے ساتھ ایک طالب علم موجود ہے، تو آج ہم ان کا انٹرویو کریں گے اور ان سے کچھ نہ کچھ سنیں گے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک۔ جی آپ کا نام کیا ہے؟ محمد علی۔ کون سی کلاس میں پڑھتے ہیں؟ فائیو۔ ماشاءاللہ، تو آج میں آپ کی ذہانت کا ٹیسٹ لوں گا، آپ ریڈی ہیں؟ یس۔ تو دوستو جو آج سوال ہوں گے وہ کلمات خیر کے بارے میں ہوں گے۔ کام شروع کرتے وقت کیا پڑھنا چاہیے؟ بسم اللہ۔ ذکر کرتے وقت؟ لا الہ الا اللہ۔ اگر کام کا ارادہ کریں تو؟ انشاءاللہ۔ اگر ہم کام کا ارادہ کر لیں تو؟ وقت علی اللہ۔ شکر ادا کرتے وقت؟ الحمدللہ۔ اگر کسی کا شکریہ ادا کرنا ہو تو پھر؟ جزاک اللہ۔ اگر ہم کوئی نعمت دیکھے تو؟ ماشاءاللہ۔ اگر ہم نے کسی کے پاس نعمت دیکھ لی ہے تو پھر؟ بارک اللہ۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تب تک ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔